शराइत पर आप अमल करें, इंशाअल्लाह अजीज मैं गारंटी से कहता हूं 5 मिनट के अंदर अंदर आप इसका असर देखेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन खुदा का वास्ता ये जायज काम के लिए करना, नजायज के लिए नहीं। दोस्त की फरमाइश पर इतना सख्त तरीन आपको वजीफा बता रहा हूं। इंशाअल्लाह अजीज जहां होगा उसकी हाजिरी होगी आपके पास। अगर तड़प कर आपके पास ना आए तो फिर कहना। ये आग में जब तक मिट्टी जलती रहेगी उसके पांव को अगर आग न लग जाए तो फिर कहना। ये इतना सख्त तरीन वजीफा। आप यहाँ ये काम करेंगे उसी वक्त आपको तड़प नजर ना आए तो फिर कहना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सदकल्लाहु मौलानल अज़ीम। रूहानी पावरफुल वज़ाइफ में से आज एक अहम सबक दोस्तों की नज़र करना है, जो कि मोहब्बत का एक ख़ास किस्म का वजीफ़ा है, जो कि मेरा खुद का मुजर्रब है। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा अपना तजर्बा है जो मैं दोस्तों के साथ आज शेयर कर रहा हूँ आज के वजीफे का। दोस्तों लेकिन कोशिश करें कि इसको जायज काम के लिए करें, नजायज के लिए बिल्कुल ना करें, बिल्कुल ना करें। और नजायज के लिए ना ही हमारी तरफ से कोई इजाजत है। और दूसरी बात यह है कि इन शराइत के साथ इसको करना है। अगर बगैर शराइत के आप करेंगे तो ज़ाहिरी बात है फिर रज्जत हो जाएगी, और जब रज्जत हो गई तो फिर भागते फिरेंगे कि यार वज़ाइफ हैं असर नहीं करते, यूट्यूब के वज़ाइफ ही फेक होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम ब्रॉडकास्ट ये वो चैनल है कि जिसने लाखों लोगों की जिंदगियों को बदला है। अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोगों की जिंदगियों को बदला है। अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश फरमाएं, लेकिन करें एक तो जायज काम के लिए और दूसरा इन शराइत के साथ। अगर बगैर शराइत के करेंगे तो फिर काम नहीं होगा। तो आज की वजीफे की सबसे पहली शर्त यह है कि नमाज की पाबंदी करें, और हर नमाज के बाद 11 मरतबा कलमा तय्यबा और 11 मरतबा दुरूद पाक, ये अशद जरूरी है। दोस्तों नमाज की पाबंदी किया करें। हदीस पाक में आता है अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिन की मेराज है। और एक हदीस पाक में आता है कि हुजूर ने फरमाया नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। कमाल है यार, उम्मती होकर हुजूर की आंखों को ठंडक ना पहुंचाए। कोशिश फरमाया करें नमाज की पाबंदी किया करें। ये वक्त है गुजर जाता है, लेकिन जो नमाज आपकी कज़ा हो जाएगी ना, वो वक्त पर पड़ा हुआ जो टाइम है ना वो वापस नहीं आएगा। उसकी फजीलत ही कुछ और होती है। और दूसरी शर्त यह है कि अपने तमाम गुनाहों से तौबा और आइंदा गुनाह न करने का एक पुख्ता आज़म करना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान करीम में फरमाता है ना, वल्लाहु युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन, तौबा करने वालों और साफ सुथरा रहने वालों को अल्लाह दोस्त रखता है। हदीस पाक में आता है कि अत्ताइब हबीबुल्लाह, तौबा करने वाला अल्लाह का दोस्त होता है। क्यों फरमाया गया? इसलिए फरमाया गया कि जैसे दोस्त दोस्त की बात को नहीं मोड़ सकता, जो तौबा करता है तौबतन नसूहा करता है, मौला करीम भी उसकी दिल के मुरादों को पूरा फरमाता है। कोशिश फरमाएं, एक तो तौबा करने से इंसान की दिल की मुरादें पूरी होती हैं, तौबा करने से इंसान का रिस्क वसी होता है, तौबा करने से इंसान की दुआएं कबूल होती हैं, तौबा करने से इंसान के दिल को सुकून मिलता है। यार तौबा करने के इंतहा दर्जे के फायदे हैं, इंतहा दर्जे के। कोशिश फरमाए यार। और जो शख्स तौबा तन नसूहा करता है, ऐसी तौबा कि उसके बाद कोई गुनाह ना हो, ये वो तौबा होती है कि जब इंसान तौबा कर लेता है उसके बाद इंसान जो मुंह से निकालता है मौला करीम पूरा फरमा देता है। दोस्तों कोशिश फरमाए यार, जिंदगी बुजुर्ग फरमाते हैं 3 सांस का नाम है। एक ले लिया है, दूसरा ले रहे हैं, और तीसरे का पता भी नहीं ले सकते या नहीं ले सकते। तो इतनी मुख्तसर जिंदगी में दोस्तों फिर ये लंबी लंबी उम्मीदें और ये दुनिया को ढूंढने वाली उम्मीदें। कोशिश फरमाए अपने रब की बारगाह में झुक जाए। और तीसरी शर्त यह है कि रोजाना की बिना पे कम से कम 2 रकू कुरान पाक की तिलावत के लाजमी करें। हदीस पाक में आता है जो कुरान करीम की तिलावत करता है मौला करीम सारा दिन उसका अच्छा कर देता है।
اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے مولا کریم ہر حرف پر 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ 5 اوقات ایسے ہیں کہ جن اوقات میں انسان جو بھی جائز دعا مانگے مولا کریم اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ ایک وقت فرض نماز پڑھنے کے بعد، یعنی جو فرض ہوتے ہیں نماز کے، ظہر کے 4 فرض ہیں، عصر کے 4 فرض ہیں، مغرب کے 3 فرض ہیں، عشاء کے 4 فرض ہیں، صبح کے 2 فرض ہیں، فرض نماز پڑھنے کے بعد جو بھی جائز دعا مانگو مولا کریم دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اور دوسرا، جب مرغا اذان دیتا ہے تہجد کے وقت، تم اس وقت جو بھی جائز دعا مانگو مولا کریم دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اور تیسرا، اذان کے بعد جو بھی جائز دعا مانگو دعا قبول فرماتا ہے مولا کریم۔ اور چوتھا، جمعے والے دن 2 خطبوں کے درمیان جو بھی جائز دعا مانگو مولا کریم دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اور پانچواں، قرآن کریم کی تلاوت کرنے کے بعد جو بھی جائز دعا مانگو دعا قبول ہوتی ہے۔ دوستو، قرآن کریم کی بڑی برکتیں ہیں یار، بڑی برکتیں ہیں، اور یہ ایک خاص اور مجرب انتہا درجے کا سخت ترین وظیفہ میں آپ دوستوں کو بتا رہا ہوں۔ اور اس وظیفہ کو کرنے سے پہلے بھی تھوڑا سا صدقہ لازمی کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے صدقہ ترد البلا، صدقہ مصیبتوں کو ٹالتا ہے، مشکلات دور کرتا ہے صدقہ۔ کوشش فرمائیں کہ صدقہ لازمی کیا کریں۔ آپ کے ہاں قریبی کہیں غریب یتیم مسکین ہے، ان پہ خرچ کر دیں، یا مسجد زیر تعمیر ہے اس پہ خرچ کر دیں۔ کہ حدیث پاک میں آتا ہے جس نے مسجد کے تعمیراتی کام میں آدھی اینٹ خرچ کی مولا کریم اس کا بھی محل جنت میں بنا دیتا ہے۔ یا پھر دین کی اشاعت کے ادارے، جس طرح کہ اب یہ ہمارا ادارہ ہے، یہاں دین کی تعلیم ہوتی ہے، بچے پڑھتے ہیں قرآن کریم کی تعلیم۔ ظاہری بات ہے کہ دوستو بجلی کے خرچ اخراجات، استادوں کی تنخواہیں، طلباء کے خرچ اخراجات، بڑی مشکل سے نظام چل رہے ہوتے ہیں۔ الحمدللہ آپ لوگوں کی دعاؤں کا صدقہ ہے، تو کوشش فرمایا کریں اس مقدس کام کے اندر بھی اپنا لازمی حصہ ڈالا کریں۔ اب مسجد کا، مدرسے کا کام بھی زیر تعمیر ہے، اور جو میں نے ایک نیا ادارہ بیہل ضلع بکھر کے اندر بیہل اڈے کے اوپر ایک زمین خریدی گئی ہے غریب یتیم مسکین طلباء کے لیے۔ مدارس تو ایسی چیز ہے جہاں پر زکوٰۃ بھی خرچ ہو سکتی ہے، صدقے خیرات بھی خرچ ہو سکتے ہیں۔ کوشش فرمائے کہ اس ایک عالی شان ادارہ تعمیر ہو رہا ہے جس کی آپ تصویر بھی اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے، الحمدللہ غریب یتیم مسکین لوگوں کے لیے۔ تو اس ادارے کے لیے بھی کوشش فرمائے کہ تعاون فرمائے۔ دوستو یہ 4 حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس نے دین کے طالب علم پر 1 روپیہ خرچ کیا مولا کریم احد پہاڑ کے برابر اس کو ثواب عطا فرماتا ہے۔ کوشش فرمائیں اس مقدس کام کے لیے اپنا لازمی حصہ ڈالیں، جتنا ہو سکتا ہے۔ لازمی نہیں ہے کہ ہزاروں ہو، سینکڑوں۔ اب الحمدللہ رمضان شریف ہے، شبان شریف ہے، شبان کے کچھ چند دن رہ گئے ہیں، اور آگے رمضان شریف آ رہا ہے۔ زکوٰۃ، صدقہ خیرات کے لحاظ سے اس ادارے کے ساتھ خصوصاً تعاون فرمائیں۔ نمبر نوٹ فرما لیں، اسکرین پر آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، الائٹ بینک اکاؤنٹ، جاز کیش اکاؤنٹ، ایزی پیسہ اکاؤنٹ، یو بی ایل بینک اکاؤنٹ۔ کوشش فرمائیں جتنا ہو سکتا ہے اس مقدس کام کے اندر اپنا لازمی حصہ ڈالیں۔ انشاءاللہ مولا کریم اسی کے صدقے کرم نوازی فرمائے گا اور مشکلات دور فرمائے گا۔ اور 5ویں شرط یہ ہے کہ اپنے قریبی جناب علی رشتہ دار، بہن بھائی، ماں باپ روٹھے ہوئے ہیں، ان کو منانے کی کوشش کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو اپنوں سے زیادہ دیر نہیں بولتا مولا کریم ان کی جناب علی کوئی دعا قبول نہیں فرماتا۔ کوشش فرمائیں ان 5 شرائط پر آپ عمل کریں، انشاءاللہ العزیز میں گارنٹی سے کہتا ہوں 5 منٹ کے اندر اندر آپ اس کا اثر دیکھیں گے انشاءاللہ۔ لیکن خدا کا واسطہ یہ جائز کام کے لیے کرنا، ناجائز کے لیے نہیں، اور نہ ہی ناجائز کے لیے ہم اسی کی چیز کی اجازت دیتے ہیں۔ میں ایک دوست کی فرمائش پر اتنا سخت ترین آپ کو وظیفہ بتا رہا ہوں، اور یہ وظیفہ کرنے کے 2 ہی طریقے ہیں، دونوں طریقے آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے 2 رکعت نماز نفل ادا کریں، 2 رکعت نماز نفل ادا کر کے نفل حاجات کے پڑھیں، نفل ادا کر کے پھر 41 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ 41 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اپنے نام کے اعداد اور اس کے نام کے اعداد بھی، آپ جس سے چاہتے ہیں کہ یار وہ شخص میرے قریب ہے، میں کہتا ہوں 7 سمندر پار کیوں نہیں، وہ بھی آپ کے قریب آئے گا انشاءاللہ العزیز۔ اور
اس کے نام کے اعداد نکال کر اس نام کے اعداد کے مطابق آپ نے یہ سورت پڑھنی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، تعداد کے مطابق پڑھ کر پھر 41 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور یہ اس طریقے سے کریں گے تو 3 دن لگاتار کریں، انشاءاللہ العزیز جہاں ہوگا اس کی حاضری ہوگی آپ کے پاس انشاءاللہ العزیز۔ اگر تڑپ کر آپ کے پاس نہ آئے تو پھر کہنا انشاءاللہ العزیز۔ اور دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے، لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ خدا کا واسطہ جو اس کام کو جائز مقصد کے لیے کرنا، ناجائز کے لیے نہ کرنا، جائز کام کے لیے کرنا۔ وہ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہی سورت اخلاص کسی بھی وقت اس شخص کے پاؤں کی مٹی اٹھا لینی ہے، اس کے سجے پاؤں کی مٹی اور اپنے کھبے پاؤں کی مٹی اٹھا کر ان دونوں مٹیوں کو مکس کر کے اس پر سورت اخلاص صرف 7 مرتبہ پڑھ کر قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، بغیر بسم اللہ کے، بغیر درود پاک کے، صرف 7 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے، پڑھ کر اس مٹی پر پھونک مار کر اس کو آگ میں جلا دیں۔ یہ آگ میں جب تک مٹی جلتی رہے گی، اس کے پاؤں کو اگر آگ نہ لگ جائے تو پھر کہنا۔ یہ اتنا سخت ترین وظیفہ ہے، لیکن پھر کہہ رہا ہوں کہ کوشش کرنا اس کو جائز مقصد کے لیے کرنا، خدا کا واسطہ ناجائز کے لیے نہ کرنا۔ انشاءاللہ پھر آپ یہاں یہ کام کریں گے، اسی وقت آپ کو تڑپ نظر نہ آئے تو پھر کہنا انشاءاللہ العزیز۔ مولا کریم دین متین کی سمجھ عطا فرمائے۔